أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. تیری ہی وس
ਕਿਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਮੰਦਨ ਮਲੰਗਾਂ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਮਲੰਗਾਂ ਦਾ ਕੀ ਅਕੀਦਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਦੱਸਣਾ। ਤ੍ਰੈ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਇੱਕੇ ਦੱਸਣੀ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਕਰਾਏ ਭਾਈ ਜੀ, ਜਿਨ ਮਕਾਮ ਤੇ ਬੈਠੋ ਕਈ ਬੰਦੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਆਦੇ ਹਨ ਅਲੀ ਦਾ ਚੌਥਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਚੌਥਾ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹੇ, ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਬਗੈਰ ਸ਼ਰ੍ਹਾ ਦੇ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜੋ ਜੀ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ, ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਵੱਜੋ ਦਾ, ਕਿਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਮੈਂ ਜੀ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਭਾਈ। ਜਾ ਹੱਥ ਕੁੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ, ਆਹੀ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਨੇ, ਬਾਬੇ ਨੇ ਉਡਾਇਆ ਬੇਖੈਬਰ ਕੋ ਜੈਨ ਕਾਬੇ ਦੇ ਕਾਬੇ ਸੁਣਾਵਣਾ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾਉ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਕਸੀਦਾ ਜੀ, ਸਾਦੇ ਸਾਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਹਨ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਿਲ ਹੋ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਹੋਰ, ਇੱਕ ਹੋਰ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਜੇ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹੋ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ। ਹਲਾਲੀ ਮਾਲੀ ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ, ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ। ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਰੰਗ ਦੀਨ ਕੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਇਸਲਾਮ ਬਚਾਇਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੋਈ ਮਾਨੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਲੀਂਦੇ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਲੀਂਦੇ। ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਦੋ ਨਬੀਆਂ ਨਾਲ ਤਕਾਬੁਲ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ। ਇੱਕ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਰਹਿਮਤ,
سرکار محمد شب معراج 18,000 سال دی رات ہوئی اللہ اپنے پیارے نبی نال گلا کردے رہے آواز محمد اے مالک آ فرمائی میرا مکان نہیں جہان نہیں دمان نہیں نہ کھاندا نہ پیندا نہ سوندا نہ جاگدا نہ مردا نہ جیندا نہ والد نہ اولاد نہ میں کہیں دا لگدا توجہ اے بابا نہ کوئی میرا لگدا ہے مینوں عرش تے بلائی اے آ کے پردے دے اندر بہ کے میں محمد نال بولن لگ گیا اے زبان کتھوں آئی کیا توجہ بھائی ایک نبی ملن گیا کیڑی جگہ تھے عرش عظیم تھے ایک دوسرا نبی وہی اپنے مالک نال ڈائریکٹ گلا کردا آئی اونوں جان دیو جناب موسیٰ کوہ تور تسا ہن مولا تانوں لے ونجے نجف میں ترائے دفعہ بادشاہ حسین نزوارا نجف دریائے دجلہ دا جڑا کنارا ہے نا اس دے بالکل کنارے دے اوتے ایک اچھی جی ڈیری ہے اس جگہ نو آدن کوہ تور ساڈے رشتے دار ہے بلوچ ہے گلاں دی سمجھ آندی وے جڑا میں پہلی دفعہ گیا میں آخدا تین اس جگہ دی زیارت کراواں جت پوری زندگی مولا علی جناب موسیٰ نو کملہ بنائی رہے گا تھاڈے بچے جیون ایک ملن جڑے دو نبی ہیں دو ہی ملن ویندے ہیں ایک عرش تے گیا ایک کوہ تور تے ویندا ہے سمجھ آوے دی شعر پڑھو جی جی مقام تے بیٹھے ہو شیر سنو میں پیادا سر میرا گل کر کے پیچھے پڑتی تباہ کر چھوڑا بھی بیا تو خیر ہے بڑی مہربانی بات پہ آنا سروار میرا جوتا رحمان کو ملن گیا رحمان کو ملن گیا ملن گیا توجہ ہے نا ملن گیا دوسرا ہے موسیٰ بھی تور اتے یزدان کو ملن گیا شبیر نے خالق کو کربل سنوایا ہے میں کو لگتا قصیدہ تھوڑ جاؤ کہ اس نو ختم سوکھا قصیدہ پڑھوں کو لازمی ہے اصا جماں کو چاریا نو روزے روزے نالی میں تورے نال ہاں کھپاؤں سوکھی سوکھی باہر دے شیر پڑھو نعرہ لواؤں تو مسائب پڑھو جان چھو ٹھیک ہے نا بابا ہاں بسم اللہ جی اور اللہ کلم دی تحریر پڑھ لے اللہ کلم دی تحریر پڑھ لے بدماشی نہیں کیتی جھوٹ نہیں بولا نہ ہی کوئی پارٹی بازی کیتی ہے 14 دے 14 شعر میں پڑھتا کوشش کریں نا جو 5-6 پڑھ چھوڑوں ان دو دو لائنہ دے انہیں توجہ ہن سارے شعر کوئی بندہ داد والے پاس راس ہی نہیں جی میں تھوڑا اندازہ کر کے دے تے گل ای ہے جو اوندا نام علی ہے اے ہائی جگ جائیں بڑا ہے اوندا نام علی ہے اے ہائی وڈے علی دی گل
جڑا علی دا خالق بھی علی ہے، ہن آونا کو نجف دے والی علی دا نا علی تے نجف دا والی میں اگر محبت نال نہ پڑا 31 مئی کو تو میں کو سزا دے میں، جے 414 والے نہ بولن تے نہ کو کچھ ہی نہ آکھے۔ بڑی مہربانی بھائی، اوندا نام علی ہے، اوندا نام علی ہے۔ شیر پڑھنا ہے شب معراج دے حوالے نال پوری پوری تے میں پیادا پردے دے وچ ہے سنگتی سدا دا، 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 خود نہیں علیحدہ خود نہیں بلدا چاہے اٹھے بڑی آخری اس تو بعد مصائب، اے حسین دا منبر ہے، میں شیر پڑھدا سرمے والا بابا وڈی ماں دا پوترو سی جڑا داد نڈے سی چپ بیٹھ رہا سی پکا تھیوڑے بھائی وات پیادا ہوں نا علی ہاں ہوں نا حسین بادشاہ دے ذاکر ہزادار دنیا ٹر گئے، جتنے ٹر گئے اللہ انہاں دے درجات بلند فرما، بس وہ مجمع کافی ہو گئے درجات بلند ہوئے۔ میرے بابے ہونی دے حافظ محمد علی خان پڑھدا ہوندا ہی بڑھڑا کر چھوڑا ہے سجاد کو بھیڑ دے سوالا، بسم اللہ جی اڈڑا کر چھوڑا آئی، ہاں بسم اللہ بڈڑا کر چھوڑا آئی، سمجھ آئی بھائی؟ بھائی الطاف حسن توجہ فرماؤں، مولا حسین مزید اس طرح نے پاک بس مولا دا شریف مداخا ہے، بڈڑا کر چھوڑا آئی سجاد کو بھیڑ دے سوالا۔ اچھا پیر غلام بس آئے میں سننے نے گل لئی نکا چان میرے توجہ کر بھائی ایک چھوڑ کرنی ہے کہاں آئے بس توجہ دیا سننے نے تے میں چھوٹا جا لفظ ہے کوئی نہ سنے کہ نہ ہائے کی تھی ہے، میں کہ بڑھڑا کر چھوڑا آئی امام سجاد کو بھیڑ دے سوالا، سارا دن نہ
سارا دن قبلہ قید خانے چ چاچا بھرا تے قسم قسم دے سوال کریا کہ ملے پوچھا سجاد ای میرے بابے نے لفظ پڑھ دے ہوندے کہ ملے پوچھا سجاد شام وچ ہوا نہیں گھل دی ہائے کر چھڑائے بھائی ہائے کر چھڑائے جی بسم اللہ غیرت دے مریض دی رت ودھیا آکھیا گھل دی ہے جی تھا سا مہمان ہے ایتھا تہاڈا حکم مان کے جی جی بسم اللہ حسن لالا بڑے اوکھے اوکھے سوال کریا پکھی گزرے نا قید خانے دے اتوں صبح دے ٹائم بھرا دے قریب آب آویا آکھے سجاد اے پکھی کدے وہندن اے جو وہندن اے کہن دے پابند نہیں اے قیدی نہیں اے آزاد ہیں اے کدے وہندن امام آکھیا بھین روزی دی تلاش جڑے شام کو ولے نہ وت پوچھے ہن کن وہندن سید آکھیا وطن پتہ نہیں کیڑا بندہ جدی اکھ نہ وسی لفظ وطن حسین دی دھی دے دل تے بہو اثر کریا بیرا دے گو نمانی شکل بنا کیا کیا پکھی موڑے وندن کنا سائی وطن والوس ہائے کر چھڑائے بھائی ہائے کر چھڑائے بسم اللہ بسم اللہ چاچا بسم اللہ غیرت دے مریض دی رت ودیا آکھیا ہر کوئی والوس ہی ایک تو سائی تھائیں ٹکنا ہے ایک اللہ تھائیں تھائیں رہنا ہے مولا گواہ جتنے امام حسین دے زادار بیٹھے ہر صاحب شعور بندہ جان دے شریفہ کو پترا نالو چاچا دھیاں ڈھیر پیاریا ہوندیاں جڑا بندہ دھی والا بیٹھے نا وہ ضرور روسی بسم اللہ کرا تھوڑے بچڑے جیون شام دے ٹائم آکھیا پکھی کن وین سید آکھیا وطن آکھیا پکھی ولے وین کڑا ہسے ول ویسو امام آکھیا ہر کوئی موڑ ویسی ہک تائیں اتائیں ٹکنا ہے ہائے کر چھڑائے ہائے کر چھڑائے ہر کوئی ول ویسی ایک تائیں اتائیں ٹکنا ہے جڑے بندے دی دھی ہے نا جڑے بندے دی دھی ہے میرے الحمدللہ شکر ہے ٹکے اٹھو کھوٹی مخلوق ہاں میں مولا گواہ ہے کسے کم دا نہیں کسے لوڑ دا نہیں بادشاہ حسین دی کرم نوازی ہے حسین دی اما دی مہربانی ہے جو ڈیوٹی واسطے چون گے دس ڈیوٹی لائن ہے بسم اللہ کرن جی زندگی نوکری واسطے بادشاہ وان چون گے دے میرے ہن چھوٹے چھوٹے پیر جی پانچ پوترین الحمدللہ شاہ جی میری ہک دھی ہے میں اوہ دھی قربان کرا حسین دی دھی دے پیرہ دے نشان نہ دو جنا بسم اللہ جنا بھرا کہتا ہر کو ول ویسی ایک تائیں تھیں ٹکنا ہے مونجی تھی ویا بھرا تو نے کیا کیا سجاد میں تھے شام وچ مر ویسا ہائے کر چھڑائے بھائی ہائے کر چھڑائے ہائے کر چھڑائے سجاد میں تھے شام وچ مر ویسا مرشدادا جڑے بندے دی دھی ہے نا بندہ شاہ جی ضرور روسی آکھے میں تھے شام وچ مر ویسا امام آکھے ہاں میری بہن تسی تھی شام وچ تر وننا ہے تسی تھی شام وچ تر وننا ہے ہووے آزادار داہ نہ نکلس نہیں ہو سکتا باہر بیٹھے ہو یا جڑے اندر بیٹھے ہو ہے پنی ہوئے خیرات جنا پھر آ کے سا نا تو سائیں تائیں شام ٹور بننا ہے بڑی اداس ہو ویا پھر آ دا نمانی شکل بنا کے آکھیا سجاد میں تیری قیدن بھیڑا میں تائیں شام اچھ مر بن جانا میرے تک منت لامے میری میت تائیں امانت رکھ چھوڑے جنا قیدہ چھوڑنی نا میں نو لئی ونے میں نو سجنہ دی مون کھا سارا دے بھائی جان نکا ویرن سارا دی بھائی جان سارا دی حسین دی دھی رو ویا ساری رات رو ویا چاچا سپاہی یزید کو پہرے تو انکار کیتا ادن کمینا تے ساڈے نال دھوکھا کیتا ہے تے تاکہ باغی مرن باغی یو جاون دے جڑے نوکے نیزا تے قران پڑھ دے محمد دا گھر لٹوائی پہرے تو جواب ہے تے کیوں چھڑے دے ڈپٹیاں ادے تو محل لے سمنے تینو کی پتہ ساڈی کیویں گزردی ہے جڑیاں بیبییاں قید کرایا نہیں نا انہاں جو چھوٹی بچی ہے جے کو ساری رات نیندر نہیں آنی ہائے کر چھڑے اٹھی کے پیو کو روندی ہے دن جنا بچی رون دی ہوں لے شام کم دی ہے بچی دی رون دی آواز نہیں
سنی دیا دے مل منجو بعد پردا اج تو بعد یہ بچی بات نہ رو سی نکا ویرن سپاہی بھیجے ادبن حسین دے قیدی پتر کو ساڈاو امام ہے کچہری کمی نہ بیٹھا تخت دے دیکھ کے دے قیدی جڑی چھوٹی بچی ہے تیری کی لگدی ہے غریب ادائی ہے میرے نکی بھیڑ ہے مریض زندگی طرح کلیا قید درجات بلند میرا بابا بھی پڑھتا ہوں ریاض سن شاہ مجالس المنتظرین والے سائیں جعفر الزمائی میں لکھا ہے تخت بیٹھا قیدی میں تیری بھیڑ واسطے میدان تو لے کے نہ شام دے قید خانے تک نہ کو پیو دا سینا ملے نہ سوتی اوکھے سمے میں ہن سوتی غریب دے جگا ایندے سمن دی رت ٹر گئی ہے بیبیاں نو ملے تے وجی دا کوئی نہیں ولنا
اللہ جان دے مرشد جڑا پھرا دس تے وجید نہیں ملا ول حالت کیڑی ہے کمر واں ضعیفہ تے جھکی ہوئی ہے ہر بی بی دے گل دی ہے ہاتھ بدی ودی ہے ہادی ودی ہے بی بی لمبے سفر ہے کہ کم یتیم دی طرف کوئی تکلیف ہے بی لمبے سفر آئے گائے کو میری طرف کوئی تکلیف میں نے لکھا بھائی کوئی تکلیف ہی ہوئے آدھی میں یتیم ہاں میں کو بھرا دسے میں وجی دے نہیں ورنا بسم اللہ کرا جا کو تکلیف ہی ہوئے معاف کرائے بسم اللہ کرا بی بیاں کو مل کے آخری بندے تک نیاز حسین جنہیں تک آواز پہنچ دیئے بھائی الطاف تو گھن کے آخری بندے تک جنہیں تک آواز نکے بھائی تو گھن کے نا آخری بندے تک بی بیاں دا مشترکہ سلام کر کے سیدہ دا تری رادی اتائی ہے جتا ماں کلیاں دھوپتے بیٹھی ہے آئے کر چھوڑے آئے کر چھوڑے آئے کر چھوڑے جی بیران ریاض بسم اللہ کر آگے جی بسم اللہ جی بسم اللہ کلیاں آئیے ریاض میں تو گریٹنی مولا حسین اللہ عرشان دے بخت لاوی اللہ تاج مختار حسین دے درجات بلند فرماوے بکلیا لے دا مقام دے آو آبا دی اٹھائیے اچھا ایک کیڑی ماں ہے ایک تذاکری دی گرائمری مر گئی ہے پڑھنے نالے دنیا ٹر گئی ہے سننے نالے مر گئے مولا گواہ ہے کوئی ربط نہیں ہوندا کوئی مضمون دی سیٹنگ نہیں ہوندی کوئی لیکہ نہیں ہوتا بند ٹھا پاتے جبل میرا سائیں یہ ہو گل نہیں مولا گواہ بزرگاں دیتے سبقن یہ ناطق قرآن میرے سرتے مولا دے ذکر کراں بناور نہیں کی تھی او ماں بیٹھی جڑی کربلا دو وعدے کر ٹری ہے کہندے نال ایک پتر نال پتر نال آکھ اصغر پانی نہ پلوا سکی وعدہ کرے دیا تیرے ٹر وجن تو بعد جے تے جیسا ٹھنڈا پانی نہ پیسا یہ ذاکری دا پتہ لگدا ہے اے چھالی گا لگلی ہے چھالی نام کرندا توسا آکھے نا علی دا واسطے وعدہ بے نیازی کرے نہ کرے چھالی گا لسی ونا دو وعدے اک آکھے پانی نہ پیسا دوسرا کہنے نال وارث نال حضرت امام حسین نال جنا وارث دی لاش تے آئی حالت کیڑی ہاتھ ان پسے گردن ہاتھ ان وارث دے قریب کھڑی ہے حسین دی لاش دے کیا دی کھڑی ہے میرا سردار میرا اپنا نصیب تو ہی دھوپ تے سمجھے میرا حق بڑھدا تیرے تے چھاں بڑا وہاں شانا بڑا سگی ہاتھ پاپا دل وعدہ کر دیا جیتے جی سا چھات نوازا او چولا چکل تک مولا دواسے رو بے شک نہیں دیکھ میرے پاسے حسین دی شہادت تو بعد اسگر دی ماں چھاتے بیٹھی ہے یا کوئی نہ نہیں میں نالا جاؤں دے سارا سارا دی مرشدہ تری نانی سورج دے پاسے مو کر کے باویا آگیا سورج جتنی گرمی ہے میں نے چہرت میں چاچا بیٹھی نہیں نا ماں دے سامنے حق بندا ان سلام کرے آکھے اما تری وینیا نہیں نہیں بھائی یا علی دی قسم ماں دے سامنے کھلوتی نہیں دوے دان اٹھے گئے مٹی دبا گئی ہے آدھی بیٹھی اما کدی خدا قسمت نال کربلا لے ونی لا کوئی تو پانی لے ونے میرے پھرا سردی کبر لگی ونے پانی چھڑ گیا گیا چنگی
شجکار چھوڑ دیے. بیبیاں کو مل کے بیبیاں کو مل کے بیبیاں نو مل کے نا نکویر پردے دار دا ودا کر کے مقصد زاکری دا مقصد ہتھے پون نہیں ہوندا جن کا نیون نہیں ہوندا صرف بندہ توجہ دکھا ترا دے تو حسین دی اما کو ڈھیر پیارے ہوئے مولا گواہ ہے ایک قبر ایک پتہ لگ سی ہک ہک اتھر دی قیمت حسین دی اما ایڈا ڈیسی نبی قیمت نہ پا سکسے مرشدہ دا بیبیاں کو مل کے بیبیاں کو مل کے بھائی جان واپس ہوئی ہے ویر لیول لیول جنجل میری نبویسی امام دا بھیڑا میں ہاور امام قید خانہ تو باہر پتہ نہیں کیڑا بند ہے جڑا روسی نہیں امام باہر ہے سپاہی انتظار چاہ اگو سپاہی ہے پیچھو سجاد ہے جڑا بندہ دھی والا بیٹھے اگو سپاہی ہے پیچھو سجاد ہے چوڑا چگل پیچھے پیچھے شبیر دی بٹھڑی دھی ہے تھوڑا جہا ٹری ہے مٹی تے بہ گئی ہے ہاتھ بن گیا دیا سجاد بھیڑ سمیٹ گئی باگڑ دل اوکڑ سمیٹ کے چنجل میری تلیا زخمی ہے سجاد مینو گھوڑے نال بجے در میں نے پیر پھٹ گئے میں ٹور بہت بھائی ایک مندل اور بتاؤ ایک مندل اور بتا تھکنا نہیں بھائی جان ایک مندل اور بتاؤ غریبا نے بھیڑ جی بسم اللہ دی اچھائی جل میری تلیا پھٹ گئی ہے غریبا نے تو جان دی میں کہہ دیا میں مٹی دبا نہ تجھو بھائی میرے گل چپا ایک واقع نیدر نہ کرے اوے بھائی اکھی کھول بھائی میں حسین دی دھی دے رخ پڑھدا کھڑا تو نیندر بیٹھے کمال دی گل ہے زندگی درازوں نے امام بھیڑ کو ہاں نہ لئی اندے ٹڑدے بھائی جان سپاہی پرانی جی مارا دبو ہے تکھن تالا کھولا دکھے دی پرانے دور دا مال خانے انیا سات کوٹھیاں پہلی دوجی تریجی چوتھی پنجوی چھوی نہیں ستوی کوٹھی بھیڑ بتا سیدا دا تو اندر رجل سے ادے نہیں کہہ دی اندر راٹھی پہلی کوٹھی آئی ہے شبیر دی جی چکی دی آئی ہے دوجی تریجی درجات بلند ہوئے میرے بابی ہوئی نے حافظ محمد علی خان پڑھ دا ہوں دائی جنہ چوتھی کوٹھی آئی ہے پھر آگو گھٹن لگ گئی ہے سیدہ دا گھٹے دی کی ہوئے آدھی ہے جائلا میں نہ ہار لگ گئے میں ڈر گئی ہے سجاؤ میں تری بھیڑا اتا تم نے لینا جتا تو لے سے میں نے لسا کوٹھی در کوٹھی عبور کرے لیا زندگی درا دوئی جنہ ستوی کوٹھی آئی ہے غیرہ تمری دا دل آیا تری مندر مو گئی ہے حدیث سجاؤ دو تھا دینی لیا اتا میں نے لسا جنہ امام نٹھے بھیڑ نہیں لاندی میرے باوی ساؤ دے بٹھ رہی امام نے کہہ دیا تھا نینا دوے دانو ٹیک کے مٹی دے بانا شروع کی دا بڑوں سے میرے بابے بھی مجھے
پتھی پھردا ہے۔